أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورة النساء کی آیت نمبر 17 پڑھیں گے. إنما التوبة نون پہ غنہ ہوگا تابریک پڑھا جائے گا اور یہ بھی تابریک پڑھا جائے گا. إنما التوبة على الله للذين على الله للذين يعملون السوء يعملون السوء بجهالة ثم بجهالة ثم يتوبون من يتوبون من. اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہو آپ نے ہمارا نوانی قضا نہیں پر آپ اپنے بچوں کو پڑھا جاتے ہیں. یہ اوپر رائٹ سائیڈ پہ آئی کا بٹن شو رہا ہے اس پر کلک کر کے آپ نورانی کا پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں. قريب فأولئك قاف موٹا پر آ جائے گا یہ را بریک پر آ جائے گا باغ پہ اخفاء ہوگا اور یہ مد پانچ الف کا برابر لمبی ہوگا ساتھ میں کھڑی زبر بھی ہے. قريب فأولئك يتوب الله عليهم يتوب الله عليهم وكان الله وكان الله عليما حكيما عليما حكيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا. مجھے رکھے گا دعاوں میں یاد. اللہ حافظ.